एक तरफ हुकूमत पाकिस्तान इस बयानिए पर पूरा यकीन करके बैठी है और अवाम को यकीन दिला दिया है कि पाकिस्तान से गैर मुल्की अफगानियों की बेदखली यकीनी बनाई जाएगी और पाकिस्तान में हमें कोई गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानी नजर नहीं आएगा। लेकिन दूसरी तरफ इस्लामाबाद की मंडियों में जो फ्रूट मंडी है, सब्जी मंडी है, आलू प्याज की मंडी है, वहां पर आपको अफगानियों की कसीर तादाद कारोबार चलाती हुई नजर आ रही है। तो अब सवाल यह है कि क्या वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को असल सूरत हाल नहीं बताई जा रही? आज सच सामने लाते हैं। आखिर तक मेरे साथ इस वीडियो में जुड़े रहिएगा। मैं हूं फरहान अब्बास। तारीख है आज 21 नवंबर 2025। आज की वीडियो इस्लामाबाद की मंडियों पर अफगान ग्रुप्स के बढ़ते हुए असर रसूख, हुकूमत की रिपैट्रिएशन पॉलिसी और वजीर दाखिला को मिलने वाली गलत मालूमात पर मबनी ग्राउंड रिपोर्ट है, जो कि गैर मामूली रिपोर्ट है। और ये रिपोर्ट हमने मंडी में मौजूद बहुत सारे लोगों से बातचीत, गुफ्तो शनीद इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के बाद की है, क्योंकि आईजी पंजाब साहब का आईजी इस्लामाबाद साहब का एक बयान कुछ दिनों पहले हमारी समातों से और नजरों से गुजरा था, जिसमें वो फरमा रहे थे कि इस्लामाबाद में जो अफगान पनाह गजीनों के गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान पनाह गजीनों के साथ खिलाफ जो ऑपरेशन हो रहा है, उसकी मिसाल पूरे पाकिस्तान में नहीं मिलती। 60% तेजी है और 60% रिपैट्रिएशन और डिपोर्टेशन है अफगान पनाह गजीनों की। लेकिन उनका बयान अपनी जगह पर एक तरफ और इस्लामाबाद की एक फ्रूट, सब्जी, आलू प्याज की मंडी एक तरफ, और जिसने उनके तमाम दावों की कली खोल दी है। तो बड़े एहतराम के साथ, बसद्दे एहतराम ये प्रोग्राम मैं कर रहा हूं, जिसमें मोहसिन नकवी साहब को कोशिश करेंगे कि उनको रियलिटीज बता सकें और आईजी पंजाब साहब को भी, आईजी इस्लामाबाद को भी रियलिटी बता सकें। तो अब यह है नाजरीन की हुकूमत का मौकफ बिल्कुल वाज़ेह है। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की पाकिस्तान से वापसी है, मगर दारुल हुकूमत की मंडियों में जो मनाजिर देखने को मिल रहे हैं और जो कुछ हो रहा है वो इस पॉलिसी के बिल्कुल बरक्स है, यानी कि मुतजाद है। हुकूमत पाकिस्तान की रियासत और मौजूदा हुकूमत ने गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की मुनज़्ज़म वापसी के लिए एक मजबूत और एक जामे प्रोग्राम बनाया है और एक पॉलिसी तश्कील दे दी है। पंजाब, सिंध, केपी के बलूचिस्तान में इस पॉलिसी पर अमल भी हो रहा है, लेकिन भले पेस स्लो है, लेकिन अमल हो रहा है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ये प्रोग्राम अफगानियों का बेदखली का ठंडा पड़ गया है। अब एक्चुअल खबर आपके सामने मैं अभी लेके आता हूं। जब इस्लामाबाद की सब्जी मंडी, फ्रूट मंडी और खुली मार्केटों की बात करें तो एक मुख्तलिफ हकीकत सामने आती है, बिल्कुल एक डिफरेंट नैरेटिव, एक बिल्कुल रियलिटी सामने आती है। तो वहां के ताजिरों के मुताबिक रेडियो का निजाम, लोडिंग अनलोडिंग के ठेके या उनके मजदूर, कुछ पॉइंट्स पर रेट सिस्टम, ट्रांसपोर्ट के मखसूस पॉइंट्स, इन सब पर अफगान ग्रुप्स का कब्जा है और नजर आ रहा है, बाकायदा नजर आ रहा है मार्केट में। यानी कि फ्रूट मंडी सुबह लगती है और आलू प्याज की मंडी सुबह लगती है। अगर आप सुबह चले जाएं तो आपको बेपनाह अफगानी नजर आएगा वहां पर काम करता हुआ। आप शाम को जो सब्जी मंडी है 4 बजे के बाद वहां चले जाएं तो आपको वहां पर भी अफगानी नजर आएंगे और कसीर तादाद में नजर आएंगे, जो इस तमाम दावों की कली खोल देते हैं। इन सब पर यानी कि पॉलिसी जो है सरकार की वो कुछ और है, मतलब डॉक्यूमेंट्स पे बयानात की हद तक बिल्कुल एक मुख्तलिफ पॉलिसी है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी जो अवाम चीख चीख के बताती है ना, वो बिल्कुल मुख्तलिफ और बिल्कुल हकीकत है। अब मोहसिन नकवी साहब, ये बात तो तय है कि पाकिस्तान के वजीर दाखिला मोहसिन नकवी एक काबिल, मेहनती, फर्शनास, डेडिकेटेड और एक नेक नीयत रखने वाले पाकिस्तानी है, जिनको पाकिस्तान से बड़ी मोहब्बत है। वो इस वक्त मुल्क के अमन, सिक्योरिटी और मुनज़्ज़म इंतजाम के लिए अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, डूअर हैं एक्चुअली। किसी चीज का बेड़ा उठा ले मोहसिन नकवी तो उसको मुकम्मल किए बगैर नहीं छोड़ते। जो हमने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में देखा कि उन्होंने किस तरीके से भारत को आउट क्लास किया, पाकिस्तान में इवेंट भी हुआ, पाकिस्तान के अंदर मैचेस भी खेले गए, फाइनल इंडिया ने नहीं खेला पाकिस्तान में, वो उन्होंने दुबई में खेला, ट्रॉफी देने के लिए वो खुद जाके खड़े रहे। वो एक अलग बात है कि उन्होंने इंडियन क्रिकेट टीम ने हड हरामी दिखाई और उन्होंने ट्रॉफी इनसे नहीं ली, लेकिन ये अपनी जगह पर मजबूत खड़े रहे। तो ये एक यकीन, एक पुख्ता सोच का एक अंदिया होता है कि वो शख्स
وہاں کھڑے رہے وہاں پہ اسٹیڈیم میں اسٹیج پر کہ اگر انڈیا نے ٹرافی لینی ہے، مطلب ایک اسپورٹس مین اسپرٹ ہے، میں یہاں کھڑا ہوں، آپ میرے سے لے لیں، لیکن انہوں نے ہڈر ہمی دکھائی اور انہوں نے ٹرافی ان کے ہاتھ سے لینے سے انکار کیا۔ تو ڈوئر ہیں ایکچولی، کسی چیز کا بیڑا اٹھا لیں تو اس کام کو ادھورا کبھی چھوڑتے نہیں ہے، بھلے وہ کوئی سا بھی محاذ ہو۔ تو اب لیکن اس پروگرام پہ، افغان پالیسی پہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اسلام آباد پولیس یا ضلعی انتظامیہ انہیں مکمل اور درست رپورٹ نہیں دے رہی۔ اگر وزیر داخلہ کو غلط یا ادھوری معلومات پہنچ رہی ہیں تو پھر فیصلہ سازی بھی سر بالکل متاثر ہوگی۔ محسن نقوی صاحب، بالکل فیصلہ سازی متاثر ہوگی، کیونکہ حکومت کی پالیسی اور آپ کی پالیسی، آپ نے جو ڈائریکشنز دینی ہے ضلع انتظامیہ کو، پولیس کو، تمام اداروں کو جو وزارت داخلہ کے ماتحت ہیں اور جنہوں نے اتنا بڑا یہ افغان پناہ گزینوں کو پاکستان سے بے دخل آپریشن کرنے کا مکمل کرنا ہے، تو یہ پالیسی تو ضرور اس کے ریزلٹس کو نقصان پہنچے گا۔ اسلام آباد پولیس بار بار یہ بیان دیتی ہے کہ اسلام آباد میں غیر قانونی افغانوں کے خلاف کاروائی جاری ہے، جیسے میں نے آپ کو ریفرنس بھی دیا کہ ہمارے آئی جی اسلام آباد نے کہا تھا کہ 60% جو ہے وہ سب سے زیادہ کامیاب آپریشن اسلام آباد میں ہو رہا ہے افغانیوں کے خلاف، لیکن اتنی ہی بڑی تعداد آپ کو ان منڈیوں میں نظر آ رہی ہے۔ اور یہ بڑا اسپیسیفک ایک چھوٹا سا سیمپل ہے، پورے پاکستان کا ایک سیمپل ہے ایکچولی اسلام آباد کی جو منڈیاں ہیں۔ تاجر، دکاندار، روزگار کے لیے جانے والے مزدور اب کچھ اور بتاتے ہیں کہ پولیس تو کہہ رہی ہے کہ جی بڑا زور شور سے جاری ہے، لیکن وہ مزدور کیا بتا رہے ہیں؟ پولیس صرف چند مخصوص جگہوں پر رسمی کارروائیاں کرتی ہے، اصل منڈیاں چیک نہیں کی جاتی۔ کئی جگہ پولیس کی موجودگی کے باوجود افغان گروپس بغیر کسی روک ٹوک کے کام اپنا جاری رکھے ہوئے ہیں، اور بعض پوائنٹس پر پولیس کو اصل صورتحال چھپانے کی اطلاعات بھی سامنے آتی ہیں۔ یہ تضاد بڑا خطرناک تضاد ہے، یہ تضاد جو ہے نا یہ بہت خطرناک ہے، کیونکہ اسلام آباد پاکستان کا دارالحکومت ہے۔ اگر ادارے وزیر داخلہ کو مس لیڈ کرنا شروع کر دیں گے تو پھر باقی ملک کا کیا حال ہوگا؟ کیونکہ اسلام آباد میں ہی محسن نقوی صاحب آپ تشریف فرما ہوتے ہیں، آپ کے جو مطلب اسلام آباد کا سائز پورے پاکستان کے مختلف شہروں سے بہت چھوٹا ہے، اور ہم اسپیسیفک سیمپل سائز کی بات کریں جو اسلام آباد کی منڈی ہے، اگر وہاں پر آپ کا ایک سرپرائز وزٹ ہو جائے، آپ کے لوگوں کا سرپرائز، آپ کی ٹیم کا سرپرائز وزٹ ہو جائے، تو آپ کے سامنے یکسر ایک مختلف قسم کی حقیقت آپ کے سامنے آئے گی سر۔ اب عوام اور تاجروں کی جو مشکلات ہیں، اسلام آباد کے تاجروں کا کہنا ہے کہ افغان گروپس نے منڈیوں میں ایک منظم نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، ریٹ ان کے مطابق لگتے ہیں، ریڈی نظام پر کنٹرول ہے، مقامی مزدور روزگار سے محروم ہو کر بیچارے بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں۔ کچھ جگہ خوف کے باعث لوگ کھل کر بات نہیں کرتے، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ لوگ افغانیوں سے گھبراتے ہیں، ڈرتے ہیں، کیونکہ یہ 50-100 بندہ جمع ہو کر کسی بھی شخص کے اوپر حملہ آور ہو جاتا ہے۔ کوئی ادھار مال دے، وہ نہ دے، اس کے پیچھے پڑ جائیں گے، کوئی ادھار مال دے کر اپنے پیسے واپس مانگنا شروع کرتے، اس کی سے لڑائی کر لیں گے۔ تو انہوں نے اپنی ایک بدماشی اور اجارہ داری قائم کی ہوئی، اور یہ پورے پاکستان سے اسی قسم کی جو تاجر برادری ہے وہ اسی قسم کی رپورٹس ہمیں بھیجتی رہتی ہے۔ حکومت تو ریپیٹریشن چاہتی ہے، لیکن اسلام آباد میں صورتحال بالکل مختلف تصویر دکھاتی ہے، تو یہ بڑا ایک عجیب سا کام ہے۔ اب یہ ویڈیو کا سب سے اہم حصہ ہے، اگر اسلام آباد کی منڈیوں میں افغان گروپس مسلسل مضبوط ہو رہے ہیں اور وزیر داخلہ کو آل کلیئر کی رپورٹ دی جا رہی ہے، تو اس کا صاف مطلب ہے کہ وزارت داخلہ کو مس لیڈ کیا جا رہا ہے۔ کیا پولیس اصل صورتحال چھپا رہی ہے؟ کیا انتظامیہ میدان میں جانے کے بجائے صرف رپورٹیں بنا رہی ہے؟ کیا ریپیٹریشن کا عمل صرف کاغذی کاروائی ہے، یا وزیر داخلہ تک پہنچنے والی معلومات فلٹر ہو کر جاتی ہیں؟ یہ وہ سوالات ہیں جو اب ہر عام پاکستانی جو ہے نا وہ پوچھ رہا ہے۔ ناظرین، یہ بات واضح ہے کہ حکومت کی نیت مضبوط ہے، پالیسی مضبوط ہے، وزیر داخلہ محسن نقوی اور پوری ان کی ٹیم سنجیدگی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، لیکن کچھ ایسے عناصر ہیں جو ان کو مس لیڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اگر دارالحکومت کی منڈیاں اور غیر قانونی گروپس کے کنٹرول میں ہو اور پولیس اصل صورتحال اوپر نہ بھیجے، تو یہ نہ صرف نظام کی ناکامی ہے بلکہ قومی سیکیورٹی کا بھی بڑا ایک مسئلہ ہے۔ میری رائے میں وقت آ گیا ہے کہ وزیر داخلہ خود اسلام آباد کی منڈیوں کا ایک سرپرائز وزٹ کر لیں، حقیقت سر خود سامنے آ جائے گی۔ آپ اپنی رائے ضرور دیں کہ کیا واقعی محسن نقوی صاحب کو غلط معلومات دی جا رہی ہیں؟
کیا اسلام آباد پولیس پالیسی پر افغان بے دخلی پروگرام کی پالیسی پر صحیح طریقے سے کام کر رہی ہے؟ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ جتنا ویڈیو سبسکرائب کریں گے آواز اتنی بڑھے گی۔ میرا کام ہے آواز اٹھانا، آپ کا کام ہے آواز کو پھیلانا۔ امید رکھتا ہوں کہ کسی بھی ایک موبائل سے شیئر کی جانے والی ویڈیو ہو سکتا ہے کہ کسی صاحب اختیار کے پاس پہنچ جائے، اور یہ جو سب سے بڑا پاکستان کی عوام کا مطالبہ ہے گو افغانی کو، شاید کہ یہ خواب تکمیل کو پہنچے۔ اب تک کے وی لاگ کے لیے اتنا ہی، اگلے وی لاگ تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔